स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ कसाना की जानिब से सलाम कबूल कीजिए। स्वीडन के नेशनल ऑडिट ऑफिस की जो सरबराह हैं एडिटर जनरल, उनकी सरबराही में स्वीडन में गैर यूरोपीय स्टूडेंट्स के एडमिशन्स के हवाले से, उनके रेजिडेंस परमिट के हवाले से जो एक तफसीली रिपोर्ट जारी की गई है, उसकी एक और किस्त आपकी खिदमत में पेश करते हैं, जिसमें जो है वो ये बात की गई है कि जो स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं उनको किस तरह से वीज़ा मिलना चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं दौरान तालीम, उन पे जो है वो कौन कौन सी जो है वो ज़िम्मेदारियाँ हैं और किस तरह से वो रेजिडेंस परमिट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि स्वीडन का जो लॉ है उतलैनिक्स लॉग, उसके तहत जो बैनुल कौमी स्टूडेंट्स हैं उनको रेजिडेंस और वर्क परमिट जो हैं वो दिए जाते हैं और ये उनका हक हासिल है। और 1 जनवरी 2020 से स्वीडन ने यूरोपीय यूनियन के जो है वो कवानीन उनको भी शामिल किया गया है। उन कवानीन के तहत जिनको रेजिडेंस और वर्क परमिट दिए जाते हैं स्टूडेंट्स को जो स्वीडन में आला तालीम के लिए आते हैं, उनके लिए जो शराइत हैं, सबसे पहली तो है कि वो अपने बता सकें कि उनके पास माली वसाइल मौजूद हैं, वो यहाँ पे रह के अपने अखराजात पूरे कर सकते हैं, यानी वो खुद कफील है। इस हवाले से उनको बैंक स्टेटमेंट्स या उनको जो अगर स्कॉलरशिप है या कोई भी उनको जरिया है वो उनको दिखाना ज़रूरी है। और ये 2024 के हवाले से जो है वो माली कफालत कम से कम उनको 10,314 स्वीडिश क्रोन फी माह यानी पर मंथ जो है वो उनको बतानी है कि इतने फंड्स हमारे पास हैं, हम अपना गुजारा कर सकेंगे। दूसरा उसमें उन्होंने कहा जी कि जो हेल्थ इंश्योरेंस, उसका भी उनको जामे हेल्थ इंश्योरेंस का जो है वो सबूत देना है, और ताकि उनको उनकी सेहत जो है वो किसी हवाले से अगर उनको मसला बरे तो उनके पास इंश्योरेंस हो। इसके बाद तीसरा जो है वो उनके पास अपनी आइडेंटिटी पासपोर्ट अपना जो होना ज़रूरी है ताकि उसकी शनाख्त हो सके। इसके बाद फिर तालिब इल्म को किसी भी तालीमी इदारे में अपने दाखिले का सबूत देना है। ज़ाहिर उसका ज़ाहिर स्वीडन की किसी भी यूनिवर्सिटी, कॉलेज या किसी जगह एडमिशन होगा तभी जो है वो उसकी एप्लीकेशन आगे जा सकती है। उसके बाद बड़ी इंपॉर्टेंट इस रिपोर्ट में बात की गई है कि एडमिशन की एप्लीकेशन मुस्तरद होने की वजूहात। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। बहुत से लोग जो है वो तमाम शराइत पूरी करते हैं और शराइत पूरी करने के बाद यूनिवर्सिटी भी एडमिशन कर लेती है, फीस भी जमा करवा देते हैं, लेकिन जब माइग्रेशन बोर्ड एडमिशन जो इंटरव्यू करता है तो उस करने के बाद वो माइग्रेशन ऑफिसर जो होता है मुतमईन नहीं होता। वो कहता है जी आपकी इंटेंशन नहीं है, मुझे इंटेंशन नज़र नहीं आई। तो यहाँ पे उन्होंने कहा है जी कि अगर ये शक हो कि तालिब इल्म का मकसद सिर्फ तालीम हासिल करना नहीं है बल्कि रिहाइश हासिल करना है और उसकी दस्तावेजात में से कोई भी दस्तावेज जाली हो, धोखाधड़ी से जो है वो बनाई गई हो, तो फिर जो है वो उसका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, यानी उसको जो है वो ये रेजिडेंस वर्क परमिट नहीं मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। बाद में कई लोगों ने मुझसे रब्ता किया जी हमने एक बैंक स्टेटमेंट गलत दे दी थी, एक सर्टिफिकेट गलत लगा दिया था। तो मैंने कहा अब लगा दिया तो लगा दिया, वो वापस नहीं हो सकता। और साथ जो जैसे मैंने कहा कि वो आपने बताना है कि आप सिर्फ तालीम के लिए आना चाहते हैं, आपका मकसद और यहाँ पे रहना या बाकी चीज़ नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और यही इन्होंने जो नेशनल ऑडिट ऑफिस की रिपोर्ट है इसमें इसका उन्होंने जिक्र किया है। इसके बाद उन्होंने कहा कि अमूमी तौर पे 1 साल का जो है वो रेजिडेंस परमिट दिया जाता है, लेकिन इसकी मुद्दत में तोसी होती है। अमूमी तौर पे जो गैर यूरोपीय स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं उनको 13 महीने का जो है वो रेजिडेंस परमिट जो है वो जारी किया जाता है। हालांकि मास्टर डिग्री 2 साल की हो सकती है, बाज़ इससे लंबी मुद्दत के भी होते हैं, लेकिन दीगर ममालिक के जो तलबा हैं, जो यूरोपीय स्टूडेंट्स हैं, उनको इससे भी लंबे अरसे का जो है वो रेजिडेंस परमिट दे देते हैं। इसके बाद अगली बात यह है कि रिहायशी इजाज़तनामे में तोसी के लिए शराइत कितनी है, यानी आपका एक्सटेंड जो होना है जब ये रेजिडेंस परमिट जब आप पहले आपको 13 महीने का होगा तो उसके लिए माइग्रेशन की जो कोर्ट है उसने जो क्राइटेरिया बताया उसमें कि पहले साल जो पहला सेमेस्टर उसमें कम से कम 15 क्रेडिट आपके पास होने ज़रूरी हैं और दूसरे साल में 22.5 क्रेडिट्स और तीसरे या इसके बाद के सालों में 30 क्रेडिट्स जो हैं वो पास करना ज़रूरी है। उन्होंने कहा जी कि बीमारी की वजह से या कोई मखसूस ऐसी वजूहात हो जाएं तो उसमें जो एक्सेप्शन हो सकती है। उन्होंने कहा जी कि यह बात काबिल ज़िक्र है कि 15 क्रेडिट की शर्त बाज़ तालीमी इदारों के अपने मियार से भी कम है, क्योंकि अक्सर तालीमी इदारे जो है वो 30 क्रेडिट की शर्त रखते हैं, लेकिन ये इन्होंने 15 भी बाज़ में है।
اس کے بعد جو ہے وہ اس رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ 2 سال کے اجازت نامے کا بھی ایک پائلٹ پروجیکٹ چلا تھا۔ 2018 سے 2023 تک مائیگریشن بورڈ نے 5 یونیورسٹیز تعلیمی اداروں کے ساتھ ایک پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا، جس میں اسٹوڈنٹس کو 2 سال کے رہائشی اجازت نامے جاری کیے گئے۔ اگر یہ ولاگ دیکھنے والے کچھ ایسے دوست ہوں جن کو اس طرح سے ملا ہو تو وہ کمنٹ باکس میں اس کی تفصیل بتا سکتے ہیں دوسرے لوگوں کے لیے بھی۔ اس میں شرط یہ تھی کہ جب کوئی طالب علم اپنی تعلیم چھوڑ دے تو تعلیمی ادارہ جو ہے وہ مائیگریشن بورڈ کو فوری طور پہ اس کی اطلاع دے، تاکہ ضرورت پڑنے پہ جو ہے وہ اجازت نامہ، رہائشی اجازت نامہ کینسل کیا جا سکے۔ یعنی اگر کوئی اسٹوڈنٹ چھوڑ دیتا ہے تو فوری طور پہ تو یونیورسٹی مائیگریشن بورڈ کو بتائے تاکہ اس کا ریزیڈنٹ پرمٹ کینسل کر دیا جائے۔ اور 2 سال کی اجازت نامے کے لیے جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو اپنا جو طویل مدت ہے، جتنا ڈیوریشن ہے، اس کے لیے اس کو بتانا پڑے گا کہ میرے پاس جو ہے وہ اس کے سارے اخراجات ہیں۔ پھر 2024 میں مائیگریشن بورڈ نے انہی اصولوں کے تحت مزید جو ہے وہ تعلیمی اداروں کے ساتھ اس طرح کا جو معاہدہ کیا تاکہ جو اس ریزیڈنس پرمٹ کا یہ نظام ہے اس کو اور جو ہے وہ بہتر بنایا جا سکے۔ اگلی بات اس رپورٹ میں کی ہے کہ جو تھرڈ کنٹری کے جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں یعنی غیر یورپی، وہ دوران تعلیم جو ہے وہ ملازمت کے مواقع ان کے لیے کس طرح سے وہ کام کر سکتے ہیں، اجازت کیا ہے۔ تو یہاں پہ انہوں نے بڑی جو ہے وہ دلچسپ چیز یہ بتائی ہے کہ سویڈن میں جو غیر یورپی اسٹوڈنٹس یا جو بھی اعلیٰ تعلیم کے لیے یہاں پہ آتے ہیں ان کے لیے دوران تعلیم جو ہے وہ لامحدود کام کرنے کے مواقع ہیں، یعنی ان پہ ریسٹرکشن نہیں ہے کہ کتنے گھنٹے کام کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے ملازمت کے قوانین کا جائزہ لیا یورپی یونین کے قوانین کے مطابق، تو انہوں نے کہا جی کہ یورپی یونین میں 15 گھنٹے کام کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایک ہفتے میں، اور لیکن سویڈن کے جو قوانین انہوں نے کہا جی بہت فراخ دل ہیں، اس میں دیگر ممالک سے جو ہے وہ بہت ریلیکس ہے، آپ جتنا مرضی کام کریں۔ جیسے فن لینڈ میں انہوں نے کہا جی کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ 30 گھنٹے ایک ہفتے میں کام کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ۔ ڈینمارک اور ناروے میں وہ 20 گھنٹے کر سکتے ہیں ایک ہفتے میں، اور لیکن سویڈن میں جو ہے وہ چھٹیوں میں باقی لامحدود کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ملازمت کے لیے اضافی اجازت نامے کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ جو آپ کا پرمٹ ہے یہ روایتی پرمٹ ہے، یہ اس کے لیے الگ سے آپ کو لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر اس میں وہ کہا گیا کہ لوگ سوئچ کرتے ہیں اسٹوڈنٹس، بعض وہ 30 کریڈٹ مکمل کرنے کے بعد سویڈن سے جائے بغیر، بعض صورتوں میں تو کہتے ہیں آپ سویڈن سے باہر جا کے اپلائی کریں، وہ سویڈن میں رہتے ہوئے صرف اپنے 30 کریڈٹ پاس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ورک پرمٹ کے لیے اپلیکیشن دے دیتے ہیں، اور پھر وہ ان تمام قانونی جو ہے وہ شرائط ان کو وہ پورا کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ یا تو اپنی ملازمت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا وہ اپنا کاروبار وغیرہ شروع کرتے ہیں۔ اور اس طرح یہ قوانین سویڈن کو بین الاقوامی طلبہ کے لیے پرکشش تعلیمی اور روزگار کا مرکز بناتے ہیں۔ تو یہ ان کے لیے وہ کہتے ہیں جی کہ بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ مند، فراخ دل اور ایزی ہے ایز کمپیئر ٹو یورپی یونین کے باقی ممالک، ایون اسکینڈینیوین، ناروے، ڈینمارک، فن لینڈ کو بھی دیکھیں، ان سے بھی بہتر ہے۔ پھر اس کے لیے انہوں نے کہا جی کہ جو اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو ان کی فیملی آتی ہے، اہل خانہ آتے ہیں، ان کے لیے بھی تعلیم اور ملازمت کے جو ہے وہ بہت مواقع ہوتے ہیں، اور وہ جب اسٹوڈنٹس کا یہاں پہ ایڈمیشن ہوتا ہے تو ان کو حق حاصل ہوتا ہے کہ اپنے وہ فیملی کو ساتھ لا سکتے ہیں، بچوں، بیوی کو، یا خامد ہو تو اپنی وائف کو، اگر وائف ہو تو ہسبینڈ کو، اور لیکن اس میں صرف انہوں نے یہ بتانا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس سفیشینٹ فنڈز ہیں، ہم اپنے اخراجات پورے کر لیں گے۔ لیکن جب وہ یہاں پہ آ سکتے ہیں تو پھر ان کو بھی اتنی مدت کا ہی رہائشی جو ہے وہ پرمٹ ملتا ہے، اس دوران وہ یہاں پہ کام بھی کر سکتے ہیں، اس دوران وہ سارا یہاں کے وسائل سے بھی وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، وہ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے جو اہل خانہ کے ساتھ یا جو فیملی ممبرز آ رہے ہیں، تو ملازمت کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے اس کے اہل خانہ کو، اس کے فیملی ممبر کو کام کرنے کی مکمل اجازت ہوتی ہے، اور تعلیم، اور اگر وہ پڑھنا چاہیں تو تعلیم کی بھی جو ہے وہ ان کو پوری اجازت ہوتی ہے۔ اور اس حوالے سے عمومی طور پہ اگر اہل خانہ تعلیم کا انتخاب کرتا ہے تو وہ ٹیوشن فیس سے مستثنیٰ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ وہ قوانین ہیں جو سویڈن کو بین الاقوامی اسٹوڈنٹس کے لیے پرکشش بناتے ہیں، اس لیے لوگ جو ہیں وہ سویڈن کا رخ کرتے ہیں تاکہ ان کو آسانی سے یہاں پہ کام بھی کر سکتے ہیں،
فیملی بھی ساتھ آ سکتی ہے، وہ بھی یہاں پہ کام کر سکتی ہے، پڑھ سکتی ہے، اور پھر وہ آہستہ یہاں پہ جاب لے کے جو ہے وہ اپنے مستقبل کے خواب جو ہے وہ پورے کر سکتے ہیں۔ اب چونکہ یہ ولاگ لمبا ہو رہا ہے، ابھی اس حوالے سے 2-3 ولاگ اور بھی ہیں جس میں اس پوری رپورٹ کا جائزہ لیا جائے گا، اور خصوصاً پھر جس میں پاکستان کا خصوصیت سے انہوں نے پاکستانی اسٹوڈنٹس کا ذکر کیا ہے، وہ پیراگراف بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند ہے تو آپ اس کو پلیز ضرور سبسکرائب کیجئے، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے، اور مجھے اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔